بسم اللہ الرحمن الرحیم. وضو کے بعد کی دعا بحوالہ سنن کبری حدیث نمبر نسائی 9829. فضیلت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے وضو کیا اور اچھی طرح وضو کیا اور وضو سے فارغ ہو کر یہ دعا پڑھی تو اسے ایک کاغذ پر مہر لگا کر اس کا بدلہ دینے کے لیے عرش کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے. سبحان اللہ، پھر اسے قیامت تک کوئی نہیں کھول سکتا. سبحان اللہ. سبحانک اللہم، تو پاک ہے اے اللہ. وبحمدک، اور میں تیری حمد بیان کرتا ہوں. اشہد، میں گواہی دیتا ہوں اے اللہ. اللہ الہ الا، کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں. انت استغفرک، میں تجھ سے بخشش چاہتا ہوں. واتوب الیک، اور تیرے سامنے توبہ کرتا ہوں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 10/3/2022. اللہ اکبر.